अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बकरा सच बयान महमूद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज आपसे बहुत अच्छी अच्छी बातें करते हैं और उससे पहले मैं आपसे थोड़ा सा चाहूँगा कि मेरी वीडियोस अभी रिसेंटली अपलोड होना शुरू हुई हैं, तो उसके बारे में काइंडली कमेंट्स दिया करें ताकि उसकी रोशनी में मैं अपनी करेक्शन कर लिया करूँ। नाज़रीन, तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ, क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त जो मौजूदा हालात हैं उनमें एक बात तो माननी पड़ेगी कि इस वक्त हुकूमत में बंदा ईमानदार है। बड़ा शोर मचा इस इमरान खान साहब के आने से पहले कि इमरान खान साहब यूँ हैं, वो यहूदियों के इसराइलियों के एजेंट हैं, ये है वो है। लेकिन उस बंदे ने आने के बाद खान साहब ने जिस तरह मतलब इस्लामिक वर्ल्ड दुनिया में इस्लाम के मुतालिक जितना भी एक पूरी दुनिया में इससे पहले की हुकूमतों ने या पहले मतलब एक इस्लामी फोबिया के ऊपर वो उन्होंने फैलाया हुआ था और इस कंसेप्ट को दूर किया और मुसलमानों को एक नई शनाख्त मिली, नई जहत मिली और इस्लाम का बिल्कुल एक उस असल और ओरिजिनल चेहरा दुनिया के सामने आया। तो इसका बहुत बड़ा क्रेडिट जो है वो इमरान खान साहब को जाते हैं, जिन्होंने हर मौके पर हर जगह पर जाकर अपने इस मौक़िफ़ को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को बुलंद किया और पाकिस्तान का नाम बुलंद हुआ, मुसलमानों का नाम बुलंद हुआ। तो जो इसके ऊपर छाप लगी हुई थी और जिन लोगों ने लगाई थी हमारे पाकिस्तानी मीडिया के, आपको पता है 80% से मीडिया एंकर तो ऐसे ही हैं जो पैसे लेके काम करते हैं और उन्हें हाइप क्रिएट की हुई, लेकिन अब उनको पता चल गया कि बंदा ईमानदार है पाकिस्तान में। मईशत के मैदान में झंडे गाड़ते जा रहे हैं इमरान खान साहब। और अभी पिछले दिनों ये रेकोडिक का केस का मामला आपके सामने आया था, अखबारों में चला, लेकिन रेकोडिक के बारे में इससे पहले जरदारी साहब के दौर में और फिर नवाज शरीफ के दौर में इन पेनल्टी हुई, पाकिस्तान को $1 का जुर्माना पड़ा और पाकिस्तान अपने सोने के ज़खायर से भी तकरीबन हाथ धो बैठा था। और फिर उसके बाद वो उस कंपनी ने दावा किया हुआ था कि जी न्यूयॉर्क में जो होटल्स हैं वो हमें दिए जाए जुर्माने के तौर पर। वो आलमी उसमें अदालत में जुर्माना था और पाकिस्तान इसके ख़िलाफ़ इमरान खान के दौर में अपील में गया हुआ था। और इधर मीडिया पर जो हमारे बैठे हुए साफ़ी वो ये कहा करते थे रोज़ वैलेट होटल जो है वो जुल्फ़ी बुखारी ख़रीद रहा है जी, वो ट्रम्प का जैरेड कुश्नर और मिल के ये ख़रीद रहे हैं। यानी इस तरह लोगों को बरखलाते थे, पाकिस्तान के असासे बेचे जा रहे हैं। अब वो सामने कहानी आई कि बेसिकली तो वो कंपनी क्लेम कर रही थी जिस पाकिस्तान को जिसने जुर्माना अदा करना था कि वो हमें ये होटल में, और पाकिस्तान इसके ख़िलाफ़ अपील में गया हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह वो पाकिस्तान के हक़ में फ़ैसला आया और पाकिस्तान को अब अपने सोने के ज़खायर से खुद फ़ायदा उठाने की इजाज़त मिल गई और जुर्माना भी माफ़ हो गया और वो हमारी असासे भी फ़रोख्त होने से बच गए। इसलिए बच गए कि पाकिस्तान में बंदा ईमानदार है। पाकिस्तान की मुआशी तारीख़ में स्टॉक एक्सचेंज ने पिछले 10 साल के रिकॉर्ड तोड़ दिए। जो हिस्सेस का कारोबार हुआ कल 1 अरब 56 करोड़ हिस्सेस का कारोबार हुआ, जो कि पिछले 10 साल तारीख़ में ऐसा कभी नहीं हुआ। और ये भी इसका क्रेडिट इमरान खान साहब को और उनकी मुआशी टीम को जाता है और इसलिए जाता है कि पाकिस्तान में बंदा ईमानदार है। अब आ जाए, आप देखें हमारे बहुत सारे निज़ाम पर सवाल उठते हैं अदालती निज़ाम की तरफ और कि भाई वो इंसाफ नहीं हो रहा या इंसाफ अगर नहीं मिल रहा लोगों को तो मिल रहा है तो सिर्फ इन ख़ानदानों को मिल रहा है, या ये जो जितने भी चोर डाकू लूट के चले गए हैं तो इनकी ज़मानतें भी हो जाती हैं, इनको रियायतें भी मिल जाती हैं, इनको सब फैसिलिटीज़ मिल रही हैं। तो लेकिन क्या हुआ कि आखिर एक आम से एहलकार FIA की इंस्पेक्टर ने, और ख़ातून मैं उनकी जुर्रत को सलाम करता हूँ, FIA के एक और इंस्पेक्टर ने मतलब पाकिस्तान के वो जो चोरी छुपे फ़रार हो रहा था और दोनों हाथ मिला के भीख मांगने की कोशिश कर रहा था कि मुझे जाने दे, अदालती हुक्म दिखा रहा हो जो मुझे जाने दे, लेकिन उन दोनों एहलकारों ने उनको रोक लिया और उनको जाने नहीं दिया क्योंकि बंदा ईमानदार हुक्मरान बैठा हुआ है इस वक्त। दूसरी तरफ आते हैं कि अदालतों के अंदर भी अब हम लोग ये समझ रहे थे
کہ شاہد عدالتیں اب مطلب مکمل طور پر ریلیف جو ہے وہ ان لوگوں کو دیتی ہیں، ان کی ضمانتیں بھی ہو جاتی ہیں، ہفتے کو بیٹھتے ہیں، اتوار کو بیٹھتے ہیں، چھٹی والے دن کی ضمانتیں ہو جاتی ہیں. لیکن اب وہی کیسز عدالتوں میں لگے ہوئے ہیں. عدالتوں کے حکم پر نواز شریف کی ایک چوری کی ہوئی جائیداد پاکستان میں بیچی گئی اور اس کا پیسہ قومی خزانے میں جمع ہوا. جو بارش کا پہلا قطرہ ہے، جو کہ بارش کا پہلا قطرہ ہے، وہ اس لیے ہوا کہ پاکستان میں بندہ ایماندار بیٹھا ہے. اب اس طرف آ جاتے ہیں کہ ہماری امپورٹ ایکسپورٹ میں بڑی تیزی کے ساتھ ہمارے ایکسپورٹ میں اضافہ ہو رہا ہے، ہمارے امپورٹ بل میں کمی آ رہی ہے، ہمارے موبائل کی جو ہے وہ کارخانے پاکستان میں لگ رہے ہیں، اور اس طریقے سے ہمارے امپورٹ بل میں کمی آ جاتی ہے اور یہ پاکستان زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ ہوتا ہے. پاکستان میں گاڑیوں کے پلانٹ لگنا شروع ہو گئے اور اس کے ساتھ ساتھ جو 3-4 کمپنیوں کی اجارہ داری تھی وہ ختم ہو گئی اور پاکستان اس قابل ہو گیا کہ وہ اپنی گاڑیاں خود بنا کے خود مارکیٹ میں بیچ سکے. وہ اس لیے یہ سارا کام ہوا کہ پیچھے بندہ ایماندار بیٹھا ہوا ہے. اب پوری دنیا میں جس طرح اسرائیل کے معاملے میں امت کو اکٹھا کیا، اور ایون اب تو میری جو پچھلی ویڈیو تھی وہ ایک سچ ثابت ہو گئی کہ دعویٰ کیا گیا، میں نے یہ کہا تھا کہ کویت کے سیاستدان نے یہ دعویٰ کیا کہ پاکستان اور ترکی کی جو ایئر فورس ہے وہ عراق کی سرزمین استعمال کر کے اسرائیل پر حملہ کرنے لگی تھی. اور یہ بات اب انہوں نے بھی، فلسطینیوں نے بھی اس بات کو، یعنی کہ وہ کویتی سائنسدان نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ پاکستان ریڈ تھا، اور بالکل انہوں نے جلد بازی میں، یعنی فوراً ہی انہوں نے جنگ بندی کی اسرائیل نے اور امریکہ نے مل کر. وہ اس لیے کی کہ پاکستان میں بندہ ایماندار بیٹھا ہوا ہے. اب دیگر دوسری طرف آتے ہیں جی. پچھلے دنوں میں فلسطین کے اندر بڑی ریلی نکالی گئی اور فلسطینی ایک انٹرویو بھی کسی نمائندے کا لیا گیا، تو ان لوگوں نے عمران خان کو ارطغرل غازی کا نام دیا اور پوری دنیا میں، فلسطین میں، ہر جگہ پر پاکستان کے نعرے لگے. پاکستان کا پرچم بلند ہوا، اسلام کا پرچم بلند ہوا، اس لیے کہ بندہ ایماندار بیٹھا ہے. ہم لیکن یہ چیزیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ابھی تک آپ کو نہیں پتہ چل رہی، اور میں آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں انشاءاللہ گائیڈ کروں گا. لیکن ہم اس طرف آ جاتے ہیں، ان شارٹ کروں گا، گفتگو تو بہت لمبی ہو جائے گی، کارنامے تو بہت زیادہ ہیں اور میں اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کو بیان کروں گا. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو یہ چیزیں آپ کو ہمارا میڈیا نہیں بتائے گا. جو میڈیا کے جو 80% لوگ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو پچھلی گورنمنٹس میں بیٹھ کر اور ان کا لے کر مال اور اپنے انہوں نے اسٹینڈرڈ بلند کیے، لیکن ان کے منہ سے کبھی یہ نہیں نکلے گا کہ عمران خان کی گورنمنٹ جو ہے وہ اچھا پرفارم کر رہی ہے. ان کے لیے آپ دودھ اور شہد کی نہریں بھی کھول دیں گے نا، وہ درمیان میں پھر کوئی چیز لے کے آ جائیں گے. یہ جو آئیڈیا جو تھا دودھ نہر کی شہد کا، یہ تو نواز شریف کا تھا، کیونکہ بیسیکلی یہ نواز شریف کے وہ سرداری کے چمچے ہیں، لفافے ہیں، پیسے لیتے ہیں، پیسے لے کے بولتے ہیں، یہ آپ کو اصل خبر نہیں بتائیں گے. ان کا کام صرف مایوسی پھیلانا ہوتا ہے کہ معاشرے کے اندر، قوم کے اندر اتنی مایوسی پھیلائی جائے. حالانکہ پاکستان اس وقت معیشت کے اس راستے پر چل پڑا ہے کہ آنے والے ٹائم میں اگر انشاءاللہ یہ سپیڈ رہی تو پاکستان دنیا آنے والے 8 سے 10 سالوں میں دنیا کے طاقتور ترین ملکوں میں شامل ہو جائے گا اور اس کی معیشت دنیا کی 5ویں سے 6ٹھی بڑی معیشت بن جائے گی. یہ میڈیا آپ کو یہ باتیں نہیں بتاتا کیونکہ وہ بکے ہوتے ہیں. ان کا کام صرف نون سے شین نکالنا، شین سے نون نکالنا، جوتے سے جیم نکالنا، اور یہی کام رہ گیا. سارا دن یہ شام کو اسی اس پر بیٹھے رہتے ہیں. اور اصل بات فائدے کی، ہاں البتہ چند لوگ ایسے بھی ہیں جو پاکستان کی اچھی پکچرز، اچھی تصویر سامنے رکھتے ہیں. پوری دنیا میں اس وقت مطلب آپ کے عمران خان کا نام گونج رہا ہے، پاکستان کی اکانومی کا نام گونج رہا ہے، پاکستان کی خارجہ پالیسی کا نام گونج رہا ہے. اور آپ کے میڈیا کر جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کو بھی ناکام بناتے ہیں. یہ تو اس بات پر بھی حیران بیٹھے ہیں کہ گروتھ کیسی ہوئی ہے، حالانکہ تمام فیکٹ اینڈ فگر سامنے ہیں اور اس طریقے سے کام ہو رہا ہے. لیکن یہ کبھی نہیں بتائیں گے. وہ اس لیے نہیں بتائیں گے کہ بندہ ایماندار ہے. ہم اس کو جتنا غلط ثابت کرنے کی کوشش کریں گے یہ اتنا بڑھتا ہے. میں عمران خان صاحب کو آج سے نہیں 1980 سے جانتا ہوں. یہ کرکٹ میں دیکھا کرتا تھا بڑے شوق سے، ضدی طبیعت کے تھے
اور جب تک کامیابی حاصل نہیں کر لیتے تھے اس وقت تک یہ چین سے نہیں بیٹھتے تھے. اور مجھے اس بات کا یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ جب تک یہ بندہ اقتدار میں ہے انشاءاللہ یہ پاکستان کو اس جگہ پر لے کے جائے گا جس کے بارے میں سوچا گیا, جس بات پر بنیاد رکھی گئی پاکستان کی. اور پاکستان انشاءاللہ بہت جلدی ان تمام ترقی کی وسعتوں کو چھو لے گا کیونکہ بندہ ایماندار ہے. ناظرین آج کے لیے اچھا اتنا ہی کافی ہے. امید ہے آپ کو پسند آئے گی. تھینک یو. اللہ حافظ.